السلام علیکم، مہران 2007 ماڈل، لوکیشن سرگودا، رجسٹرڈ بھی سرگودا کی ہے، کاپی فائل اوریجنل ہے، لائف ٹوکن پیڈ ہیں، گاڑی اندر باہر سے 80% جینون ہے، انر اس کا مکمل جینون ہے، آؤٹر پہ گلائی وغیرہ ٹچ ہے، یہ آپ کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں فرنٹ کی، اس کے آپ کپے چیک کریں، فرنٹ پٹی چیک کریں، اوریجنل حالت میں ہے، یہ اس کی سائڈ ہے، یہ بھی ساری مکمل طور پہ اوریجنل ہے، بونٹ بھی اوریجنل ہے، چھت بھی، ڈگی بھی اور سائڈیں بھی، گلائی وغیرہ اس کی کو ٹچ ہوگی، الائی رم ٹائر اوکے، مکینیکل 100% ہے، یہ لک آپ اس کی دیکھ لیں، اندر سے اس کا انر بھی دیکھ لیں، یہ سیٹ کور وغیرہ ابھی تک جینون حالت میں ہے، ڈرائیور سیٹ کا کور جو ہے پھٹا ہوا ہے اس کا، لیکن جینون حالت میں ہے، یہ پیچھے بھی دیکھ لیں، بیگ پہ بھی جینون کور میں ہے ابھی تک یہ، دوستو اس میں زنگ وغیرہ ہے گاڑی میں کسی کسی جگہ پر، لیکن ہے ابھی تک اوریجنل حالت میں، اس کی جو ڈیمانڈ کرتے ہیں مالک 6.5 لاکھ روپیہ کرتے ہیں، موقع پہ کمی پیشی ہو سکتی ہے، بائیو میٹرک موقع پر موجود ہے، یہ ڈور دیکھیں اس کے اور سیلیں دیکھیں ڈور کی، کوئی زنگ وغیرہ بھی نہیں اور سیلیں بھی اوریجنل حالت میں ہیں ابھی تک، یہ دیکھیں یہ سیل نظر آ رہی ہوئی آپ کو ڈور کی، اور یہ پلر آ چکے ہیں اس کے، دیکھیں یہ 7-8 ماڈل میں، یہ جیسے اوپر رنگ اترا ہوا ہے ہر گاڑی کا ہے تقریباً 7-8 ماڈل، لیکن یہ ابھی تک اوریجنل حالت میں ہے، جس حالت میں بھی ہے اوریجنل ہے، یہ پلر دیکھیں اس کے، سینٹر والا پلر بھی دیکھیں اور چھت کے پلر بھی مکمل طور پر اوریجنل ہیں، فرنٹ شیشہ، بیک شیشہ، یہ بھی ابھی تک چینج نہیں ہوا، یہ بھی اوریجنل ہے، اور یہ بیگ آ چکی ہے اس کی، دیکھیں لک، بیگ سے اس کی لک چیک کریں دوستو، اگر کسی بھائی کو چاہیے اچھی گاڑی ہے، انشاءاللہ مناسب قیمت پہ لے لیں گے ہم ان سے، یہ دوسری سائڈ آ چکی ہے اس کی، یہ بھی آپ چیک کر لیں، یہ دیکھیں انر کی دوسری سائڈ بھی آ چکی ہے اس کی، اور یہ پلر بھی آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے اس کا، زنگ ہے اس کا ہلکا کسی کسی جگہ پہ، یہ دیکھیں ڈیش بورڈ اوریجنل ڈیش بورڈ ہے ابھی تک، کوئی چینج نہیں ہوا ڈیش بورڈ بھی ابھی تک، یہ ڈگی آ چکی ہے اس کی، یہ دیکھیں سلنڈر اس میں نہیں ہے، یہ ڈگی میں زنگ ہے، اس کے چاروں فرش ڈگی ابھی تک جینون ہیں، دوبارہ فرش وغیرہ یا ڈگی میں پیس وغیرہ نہیں لگا، ڈگی میں زنگ وغیرہ ضرور ہے لیکن اوریجنل حالت میں ہے، یا ڈگی کے جو پلر ہیں وہ بھی آپ چیک کر لیں، یہ دیکھیں، اور ڈگی کی نیچے والی سیل یہ بھی آپ چیک کریں، یہ دیکھیں اوریجنل حالت میں ہے، اس پہ زنگ بھی نہیں ہے، یہ اب سائڈ آ چکی ہے اس کی، یہ دیکھیں لیفٹ سائڈ، اس کی جو دونوں کارنر ہیں ڈگی کی اوریجنل حالت میں ہیں، ری پینٹ نہیں، بنی ہوئی نہیں کسی جگہ سے، یہ دیکھیں اب آپ ڈگی کا جو پلہ ہے اس کو چیک کریں، یہ مکمل جینون ہے، اور سیلیں بھی اس کے بالکل کلیئر ہیں، کسی جگہ سے دوبارہ سیل رپیئر نہیں ہوئی، بنی نہیں ابھی تک، یہ دیکھیں ڈگی کے جو قبضے ہیں
ये भी अभी तक जैनवन है, लेकिन जंग लग चुका है इनको, लेकिन है जैनवन हालत में अभी तक। ये कब्जे वाली जगह भी है, जैनवन है अभी तक। दोस्तों, अगर किसी भाई को चाहिए तो हमारा नंबर नोट फरमा लें, 0300-602-7097। ये अंदर से लुक मुकम्मल चेक करें, बैक साइड से इसकी वीडियो बनाई गई है, मुकम्मल चेक करें अंदर से इसको। ये देखें पट्टियाँ, देखें दरवाज़े की, वो भी ओरिजिनल हालत में हैं। अस्सलामु अलैकुम।